بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس ویلے موجود ہاں محمد پور مویشی منڈی. عید الاضحیٰ دے مال دی خرید و فروخت جاری ہے. خریدار کو ملسو فروخت کرن لے کوئی ملسو. قربانی دا مال ہر قسم دا موجود ہے, امیر واسطے بھی غریب واسطے بھی. کیا حال ہے بیٹا؟ خیریت ہے؟ یہ تیرے نے کیا کھڑا منگنی ہے؟ ایک دا ایک لاکھ سٹھ سٹھ ہزار. تیرا واٹس ایپ نمبر ہے؟ جی واٹس ایپ نمبر لے جا. یہ واٹس ایپ نمبر ہے, تسان یہ ڈائریکٹ بھی رابطہ کر سکتے ہو. اور کوئی اگر یہ مال گھنن چاہے یہ ہاں یہ کیا ریٹ ہے؟ ریٹ سے 4,00,000 سے 2,20,000. 2,20,000 یہ نام کیا ہے؟ ابلاک. ڈندے ڈوندا دکھا لیں ڈال دیں ڈندے ڈوندا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ, مہربانی. بہت خوبصورت مال. یہ کہہ رہا ہے جی؟ راجن پوری. ماشاء اللہ, کیا منگتے کھڑو یہاں؟ لاکھ روپیہ. 3,50,000. کوئی پیار محبت ہے؟ اچھا میرا پوترا واٹس ایپ نمبر کیا ہے؟ واٹس ایپ نمبر 0335-11-50-420. کوئی اگر آن لائن خرید و فروخت کرنا چاہے تو کر سکتے. کہہ رہے ہیں کیا نام ہے انہیں؟ انہیں نام کیا ہے؟ کتنا قیمت ہے انہیں؟ 260 منگ. بہت سونے بہت خوبصورت منگ رہے ہیں ماشاء اللہ. کیا منگتے کھڑو ہے؟ 2,00,000 روپیہ ایک دا. یہ کہہ رہے ہیں چٹے راجن پوری 2,00,000 روپیہ فی بکرا. خوبصورت بکرا مہندی لگا مجھے دل بنے بڑی خوبصورتی نال سجائی ودا ہو کو خوبصورت بنائی ودا ہو کو مال دا بھاؤ تو ریٹ طے کرے جو ہے وپاری آپا تے کہ وہ پیسے دے جے گی جو ہے اے ریٹ مفت ہے وہ کھلے دے پائے وہ اپنا کہنے گے تیز ہے. لوگ خرید و فروخت بڑی تیزی نال کریں پہ ہیں اور یہ نہ رہتے پہ ہیں وہ اگلی منڈی واسطے مال خرید کریں پہ ہیں کہ اگو لاہور چاہ ہوں ملتان چاہ ہوں سب کیا بچا ویسی کیا دے ویسی کیا اصلا منافع ہو سی ایسی. ایک کہری نسل ہے نکرا کجلا ماشاء اللہ. یہ کتنے کا ہے؟ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ بخش دے ویسی. بھی ایک لاٹ بڑی خوبصورت چھوٹے کتنے دیے؟ 33,000 دی. السلام علیکم جی, کیا حال ہے سی؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ ایک کتنے کا ہے؟ ایک کہہ رہے ہیں کیا نام سدے سوئے مندرا پیور گلابی. مندرا پیور گلابی ریٹ کیا دسے وے؟ 55,000. ماشاء اللہ. منڈی آج سستی ہے یا تیز ہے؟ بہت سستی ہے. اچھا کیا وجہ بن دی ہے اندی سستا؟ ہر بندہ قربانی دی توجہ دیتی پہلے کہ تھاری دی توجہ. ہاں اللہ خوبصورت مندرے بہت سونے بہت خوبصورت کنڈے دیکھ سکتے ہو بہت سونا. کیا ریٹ ہے سی؟ 60,000. تو کوئی واٹس ایپ نمبر ہے کیا؟ 0334-6-78-110. اگر کوئی انہیں نال آن لائن کاروبار کرنا چاہے تو آدن کارگو کی سہولت بھی موجود ہے. ماما اتر منڈی دے پہاڑی بکرے بھی موجود ہیں, پہاڑی بکریاں بھی موجود ہیں. دمبا موجود ہے ایسی ہے؟ یہ دمبے کی کیا رقم ہے؟ 80,000. کتنا وزن ہو سی؟ ڈندا ہے پہاڑی بکری
گوشت کتنا نکل سی؟ 60 کلو گوشت نکل سی. 60 کلو گوشت نکل سی. پہاڑی دمیا محمد اور منڈی میں کوئی ہیکشا دیکھنے کو ملی ہے کہ امیر تو امیر آدمی بھی تھا قربانی کا اندر مال بھی موجود ہے، غریب آدمی اگر اپنی حیثیت ہے جو اپنی اوسط مال اگر گھنن چاہے تو وہ بھی مل سکتا ہے. کیا رقم ہے دی؟ 27,000. ایویں ترے ترے چار چار لاکھ دے بکرے موجود ہیں، ایویں 27,000 دی بکری بھی موجود ہے.